شبریز، یہ سب کھانے کی عادت نہیں ہے. عادت بدلتے میں کتنا وقت لگتا ہے؟ کیوں بدلو گے تم اپنی عادت جب میں خود اپنے ہاتھوں سے کھانا بنا کر تمہارے لیے لائی؟ مجھے بھوک نہیں تھی، میں تو بس ویسے ہی ہوں. کیسے بھوک نہیں ہے؟ جب میں اپنے ہاتھوں سے کھلاؤں گی تو بھوک لگنے لگے گی. ویسے بھی میں تمہارا پسندیدہ کھانا بنا کر لائی.